السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں اے ایم قاسمی ایک ضروری مسئلے کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں روزانہ کی طرح حاضر ہوں۔ اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور آپ پہلے سے جڑے ہوئے ہیں تو ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، کیونکہ آج کا مسئلہ بہت امپورٹنٹ ہے جو 95% بہنوں کو بھائیوں کو نہیں معلوم ہوتا ہے۔ تو آج کا جو مسئلہ ہے جو عرض کرنا ہے وہ یہ ہے کہ آدمی لوگ ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں، عورتیں بھی سلام کرتی ہیں، مرد حضرات سلام کے بعد مصافحہ کرتے ہیں، لیکن عورتیں تقریباً 95% ہماری بہنیں ایسی ہیں جو سلام کرنے کے بعد مصافحہ نہیں کرتی ہیں۔ اور یہ سمجھا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں کہ مصافحہ کرنا یہ مردوں کے لیے ضروری ہے، عورتوں کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے۔ تو اس بات کو اچھے سے یاد رکھیے گا اور دوسروں کو پہنچائیے گا بھی کہ جس طریقے سے مردوں کے لیے مصافحہ کرنا سنت ہے، اسی طریقے سے عورتوں کے لیے مصافحہ کرنا سنت ہے۔ مرد حضرات جب ملتے ہیں، سلام کرتے ہیں تو ایک دوسرے سے مصافحہ کرتے ہیں، اسی طریقے سے عورتیں جب ایک دوسرے سے ملیں تو سلام کرنے کے بعد مصافحہ بھی کریں۔ جس طریقے سے مردوں کے لیے مصافحہ کرنا سنت ہے، اسی طریقے سے عورتوں کے لیے بھی مصافحہ کرنا سنت ہے۔ تو اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہماری بہنوں کو پتہ چل سکے کہ انہیں بھی مصافحہ کرنا چاہیے، عورتوں کو آپس میں مصافحہ کرنا چاہیے، اس کا رواج دینا چاہیے۔ ماں بیٹی سے جب ملے، بیٹی اپنی سے، بہن اپنی دوسری بہنوں سے ملے، یا کافی دن بعد کوئی ہماری بہن کسی بہن سے ملاقات کرے، اپنی سہیلیوں سے ملاقات کرے، تو سلام کرنے کے بعد مصافحہ کا رواج بڑھائیں۔ مصافحہ کرنا مردوں کے لیے سنت، عورتوں کے لیے بھی سنت ہے، لیکن عورتیں مصافحہ نہیں کرتی ہیں اور یہ سمجھتی ہیں کہ یہ مصافحہ کرنا صرف مردوں کے لیے ہے۔ تو بالکل ایسا نہیں ہے، عورتوں کو بھی مصافحہ کرنا چاہیے سلام کرنے کے بعد، اور عورتوں کے لیے بھی مصافحہ کرنا سنت ہے۔ امید ہے کہ یہ مسئلہ کلیئر ہو گیا ہوگا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔